میرے نام رکھنا جناب وقت وقت کی گل ہے کہ ایک نے کہا کہ کالا دم قرار دے دیے گے تو تکا ایک بھی نہیں چل سکیا ایک تکا نہیں چلیا دیتے رہ گیا زندگی دا بھروسہ کسی نو کوئی نہیں ہے یہ نہ ہوئے کہ پیسے کے اندر جان نکل جائے اس سے پہلے سارے نال کھڑے ہو جاؤ بڑی بڑی دنیا ٹر گئی مشرف ٹر گیا غلام انواشیب کا کی حال ہوا یہی چیزاں اسی پبلک تک عوام تک پیغام دے رہے ہیں کہ وقت تھوڑا ہے گا زندگی کا پتا کوئی نہیں ہے تو جنی جلدی ہو سکے سارے نال کھڑے ہو جاؤ تاکہ قیامت والے دن انہوں نے کہہ سکیے نا جدو قبر کی جائیے سوال کرنا انہوں نے سوال کرنا کہ آنے والے دس کہڑے کھاتے رہا آ سونی صورت حال دیکھ نبی پاک کا چہرہ انہوں نے دکھایا رہا اٹھے یہ دیکھ ہے سونی صورت حال اس دنیا سے کی کہنا ہوں میں سی انہوں نے کہہ سکا گے نا کہ جڑا والے شہر سے بھی کھڑے ہو گئے یہی کیا لبیک یا رسول اللہ